ہمارا سفر اس وقت شروع ہے بڑے بڑے محدثین، فقہا، علماء، اولیاء، صلحاء کی طرف، اور ان میں خاص ہیں حضرت قاسم بن عباس. یہ وہ ہستی ہیں جو کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے محبوب ترین چچا، آل رسول اور اہل بیت کے عظیم شہنشاہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آل میں سے ہیں، اور بلکہ ان کے سگے بیٹے ہیں، حضرت عباس کے بیٹے ہیں. اور یہ وہ واحد شخصیت ہیں جو آقا کو روضہ عطر میں اتارنے کے لیے، قبر عطر میں آخر میں یہی باہر نکلے تھے، غسل دینے میں بھی اور ساری معاملات میں یہ شامل ہوئے تھے. یہ بہت بڑی ہستی ہیں. حضرت قاسم بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لخت جگر نور نظر بیٹے تھے، ان کے قدموں میں بیٹھا اور ان سے ایک سوال کر رہا ہوں. آپ نے اپنے ہاتھ مبارک سے آقا کو غسل دیا تھا، ہم نے یہ سنا ہے، ہم نے یہ پڑھا ہے، اور لحد عطر میں اتارا تھا، اور سب سے آخری آنے والے آپ ہی تھے نہر سے. حضور کے ہاتھوں کی خوشبو کا کچھ پہچانے نہیں دے رہے. آپ کے والد کا تو بہت احترام کرتے تھے میرے آقا، کبھی نہیں پایا. آپ حضرت عباس کے بڑے محبوب بیٹے تھے. سمرقند میں آپ آ کے سوچ رہے ہیں، ہم یتیموں کے لیے، مسکینوں کے لیے، فقیروں کے لیے ایمان کی دعا کر رہے ہیں، اس عالم کے لیے ایمان کی دعا کر رہے ہیں، اخلاص کی دعا کر رہے ہیں، تقوی کی دعا کر رہے ہیں، اور اپنی توجہات آپ کی مہربانی، آپ کی شکر، آپ کی ہدایت، آپ کا نام فضل بن عباس، آپ کے اوپر اللہ کا، اس کے حبیب کا فضل، حضرت عباس کا، آل رسول کا فضل، آپ آل رسول کے شہنشاہ ہیں. میں بول آپ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، قیامت کے دن بولوں کی گواہی ضرور دیجیے گا. آپ سے میری محبت، عظمت، عقیدت کا حصہ نہیں، عقیدے کا حصہ ہے. عقیدت آج اس سے ہے، کل اس سے ہے، محبت آج اس سے ہے، کل اس سے ہے، اور عقیدت وہ سب کے ساتھ، تم کے ساتھ. آپ سے میری محبت، میری عقیدتوں کا نہیں، عقیدے کا حصہ. اس کے بعد عقیدت بھی ہے، محبت بھی ہے. آپ سے بہت پیار، کچھ پیار کرنے والوں میں مجھے اور میرے ساتھ میرے قافلے کے کچھ دوست ہیں، خواتین بھی ہیں، مرد بھی ہیں، اس میں ضرور شامل کیجیے گا. ایک وعدہ کریں، نسبت رکھنے والے جتنے بھی دنیا میں جس کو دے
سب کا خیال رکھے. ایک حاجی کی تو سفارش قبول حدیث میں آتا ہے ہوگی, نمازی کی ہوگی, روزے دار کی ہوگی, حافظ قرآن کی ہوگی, جن کے گھر سے قرآن آیا, جن کے گھر سے مجھے دین بھی ہوگا, ایمان لینا شریعت اخلاق. کیا آپ سفارش کریں گے؟ یقین میرا یقین ہے کریں گے. سفارش میں مجھے میرے مخلصین کو, میرے پوتے کو, میری والدہ والدین کو, میرے پڑوس کو, میرے یہ ساتھی بیٹھے ہیں خواتین بھائی بیٹھے ہیں, آپ کی مہربانی. Yeah, I'm not talking about it.